having our program in honor of Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiallahu anhu, and we'll be talking about him. Inshallah, we'll start off as usual with the recitation of the Quran, and then continue from there, inshallah. So we'll call Brother Masood to come and recite a few verses of the Quran for us, inshallah. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi. صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين JazakAllah khair. I'm going to ask Qasim to come and recite a na'at for us, inshallah. As-salamu alaykum. Everyone, please recite your shri. Muhammad Mustafa Baharo Par Baharai Muhammad Mustafa Baharo Par
بہارائی زمین کو چوم نے جنت سے خوشبو بار بار آئی زمین کو چوم نے جنت سے خوشبو بار بار آئی جناب آمنہ کا چاند جب چمے کا زمانے میں جناب آمنہ کا چاند جب چمے کا زمانے میں کمر کی چاندنی قدموں پہ ہونے کون سائی کمر کی چاندنی قدموں پہ ہونے کون سائی محمد مصطفیٰ اے بہاروں پر بہار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی بری مایوس تھی دائی حلیمہ جب گئی مکے بری مایوس تھی دائی حلیمہ جب گئی مکے مگر آئی تو لے کر دو جہاں کا چارج دار آئی مگر آئی تو لے کر دو جہاں کا تاج دار آئی محمد مصطفیٰ اے بہاروں پر بہار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی حلیمہ دو جہاں قربان ہو تیرے مقدر پر حلیمہ دو جہاں قربان ہو تیرے مقدر پر تیرے غربت گدے میں رحمت پرور تگار آئی تیرے غربت گدے میں رحمت پرور تگار آئی محمد مصطفیٰ اے بہاروں پر بہار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی جزاک اللہ خیر بیسیکلی نعت ان آنر آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹاکنگ اباؤٹ ہاؤ when he was born the fragrance from Jannat came down to kiss the earth because the presence of Rasulullah SAW honors everything and his presence is Jannah. There is no Jannah without him. There is nothing without him in reality. If Allah SWT had not created him, he would not have created anything else. He is the purpose of creation, the focus of creation. He is the life of creation. And so basically in the poem he talks about how Bibi Halima, how she was honored by the presence or being able to we say being able to look after Rasulullah SAW. In reality Rasulullah SAW was looking after her. Everything with him is the other way around. No one took care of him except Allah, and he took care of everything else. May Allah subhanahu wa ta'ala allow us to understand this, inshallah. I'm going to ask Hasib, inshallah, to come and recite something for us. Assalamu alaikum. Please recite the Rushi. سچی بات سکھاتے یہ ہیں سچی بات سکھاتے یہ ہیں سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں
نظر روح میں آسانی دے، نظر روح میں آسانی دے، کلمہ یاد دلاتے یہ ہے، کلمہ یاد دلاتے یہ ہے، سچی بات سکھاتے یہ ہے، مرقد میں بندوں کو تھپک کر، مرقد میں بندوں کو تھپک کر، میٹھی نیند سلاتے یہ ہے، میٹھی نیند سلاتے یہ ہے، سچی بات سکھاتے یہ ہیں، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں، پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں، سچی بات سکھاتے یہ ہیں، اپنی لاکھ بلائے کروڑوں دشمن، لاکھ بلائے کروڑوں دشمن، کون بچائے بچاتے یہ ہیں، کون بچائے بچاتے یہ ہیں، سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سن